अस्सलाम वालेकुम जी। अभी मैंने एक पोस्ट देखी तो कई दफ़ा मैं इस तरह की पोस्टें देखता हूँ कि फ़लस्तीन के बारे में ना कि भाई वहाँ पर जुल्म हो रहा है और हमारे जो हुक्मरान हैं उनके अंदर इतनी जुर्रत नहीं, उनकी इतनी गैरत नहीं, उनके अंदर कोई इतना हौसला नहीं कि वो इसके ऊपर एहतजाज कर सकें, बात कर सकें, इसके लिए कुछ कर सकें। देखें, मैं बज़ाते खुद यूरोप में हूँ और दुनिया का तकरीबन अल्लाह का शुक्र है कि हर जगह ही विजिट्स हैं। तो बहुत मैं अहम बात करने लगा हूँ और आप तस्दीक करना जो इस किस्म की पोस्टें करते हैं और जो इन इस किस्म की पोस्टों को लाइक सब्सक्राइब करते हैं, शेयर करते हैं, सब्सक्राइब कह लें ऐसे ग्रुप्स को। और पाकिस्तान दुनिया के उन चंद ममालिक में से है जो हौसले के साथ जो है ना ये बात करता है। यूरोप के वो ममालिक बताए, हुकूमत के ऊपर बात की ना आपने कि हमारे हुक्मरान नाअहल हैं। अब यूरोप के उन हुक्मरानों के नाम बताएं कि जो फ़लस्तीन में जो ज्यादती हो रही है उसके ऊपर वो आवाज़ उठाते हो, हुक्मरानों के माँ सिवाय चंद एक के, फिंगर टिप्स पे भी नहीं, यानी कि दो तीन भी नहीं होते, चार भी नहीं होंगे मैक्सिमम, कि जो इस बात के ऊपर प्रोटेस्ट करते हैं कि यार ये ज्यादती हो रही है। इनके अंदर तो इतना हौसला भी नहीं है। अमेरिका अमेरिकन गवर्नमेंट करती है, कनेडियन गवर्नमेंट करती है, ऑस्ट्रेलिया की गवर्नमेंट करती है। यूरोप का वो कौन सा बड़ा मुल्क है जो इसके ऊपर आवाज़ उठाता है? पब्लिक में जो है ना एक बात ज़रूर है कि पब्लिक का बहुत बड़ा हिस्सा है कि जो ये कहती है कि ये ज्यादती हो रही है, ये नहीं होना चाहिए, हर एक को जीने का हक है। लेकिन ये जो मैं इस वक्त में सिर्फ बात कर रहा हूँ पाकिस्तान के उन लोगों की जिनके मुंह में ये डाल दिया गया है कि सियासतदान चोर होता है, हुक्मरान चोर होता है, और इसके अलावा जो उनसे है ना सारे जो उनसे है ना वो कुछ ना कुछ हैसियत रखते हैं, लेकिन हुक्मरान जो है ना वो चोर है। तो इतनी जो आसाइशें, जो इतनी आराम, जो इतना पाकिस्तान के अंदर सब कुछ है और ये आपको कहने की सहूलत है, ये किसने दी है? हाँ, ये बात ज़रूर है कि पाकिस्तान के अंदर बार बार सियासत में मुदाखलत सर से लेके पांव तक की हुई होती है और वही उन्हीं सियासतदानों को जो है ना चोर कहा जा रहा होता है। और जो करते हैं, जिन्होंने हल्फ उठाए हुए हैं कि हम नहीं से सियासत में मुदाखलत करेंगे, और वो सबसे ज़्यादा सियासत करते हैं, यानी कि वो सियासत के नाम पे साजिशें करते हैं माली मुफादात के लिए। तो पाकिस्तानी के अंदर तो इतनी भी जरूरत है कि वो अपने हुक्मरान के खिलाफ भी बात करता है और दुनिया के अंदर कहीं पर भी ज्यादती हो रही हो उसके ऊपर भी बात करता है और सीना ठोक के करता है। और पाकिस्तान की गवर्नमेंट इस चीज के ऊपर बुरा नहीं मनाती, वो ये कहती है कि ये तुम्हारा जमहूरी हक है। पता है यहाँ पे यूरोप में कितने ममालिक हैं, आपके असylum के पेपर दूसरा तीसरा जब आप उसके ऊपर बात करते हैं, हालांकि मेरा मौकफ एक डिफरेंट तरह का, मुझे कभी नहीं आपने देखा होगा मैं ऐसी पोस्टें जो ना उसको शेयर करूं। मैं तो इस बात पे कहता हूं कि यार होश करो, तालीम हासिल करो, इल्म हासिल करो, आगे बढ़ो। मेरी तो इस तरह की सोच है। आपको सब कुछ इस टाइम में मैदान में अवेलेबल है, लेकिन फोकस्ड हो कि आपने करना क्या, रिसर्च करो और अपने लिए रास्ता ढूंढो, आवाज उठाओ एक दूसरे के साथ। जब पाकिस्तान के अंदर जमहूरियत पे वार हो रहा होता है उस वक्त में सब खामोश होते हैं। जब इलेक्शन चोरी होता है तो कौन को चोरी करता है, उनके खिलाफ क्यों नहीं आवाज उठाते, क्यों नहीं डट के सामने आते? सिर्फ अपने जाती मफादात देख रहे होते हैं। इसके ऊपर भी होश कर लो, मामला ठीक हो जाएगा। आज एक ग्रुप है कि वो कहता है बस जिंदगी मौत अव्वल आखिर सब कुछ इमरान खान है। कितनी नौसत की बात है। अल्लाह पाक के अजाब को खुद दावत दे रहे हैं। अगर मुझसे कोई कहे कि लीडर कौन है, मैं कहूंगा इस टाइम में मौजूदा वक्त की नवाज शरीफ। लेकिन क्या उससे गलतियां हुई हैं? बेशुमार गलतियां हुई हैं, इंसान है, खता का पुतला है। लेकिन बहैसियत मजमूई हमने ये देखना है कि कौन ज्यादा बेहतर है इस वक्त में। तो उस वक्त में नवाज शरीफ, इस वक्त में नवाज शरीफ नजर आता है। बहुत सारी जगहों पे फाइट करता है, लेकिन हम जिस तरह की फाइट चाहते हैं वो नहीं करता। वो ज्यादा बेहतर जानता है क्योंकि वो ज्यादा बेहतर मुकाम पे खड़ा हुआ है। लेकिन अगर ये कोई कहे कि मौलाना फजलुर रहमान, कोई कहे कि अल्ताफ हुसैन, कोई किसी को अपना लीडर बना ले, ठीक है सबके पास, लेकिन क्या इनमें नकाइस नहीं है? बेशुमार नकाइस। और जहां तक इमरान खान की बात रही, ये जो कल्ट पैदा किया गया, ये कल्ट तो इमरान खान कल्ट है ना। यानी कि एक नासूर को क्या पता कि मैं क्या हूं, वो तो कहता है कि मेरी जिंदगी, मैंने खाना है जिस्म को, मैंने खाना है इस जान को, तो फिर मेरी जिंदगी का सर्वाइवल है।
اور اسی طریقے سے عمران خان ہے، وہ چور ہے، وہ ڈکیت ہے، وہ زانی ہے، وہ لٹیرا ہے، وہ جناب یہ غلط کام کرتا ہے، وہ مودی کا یار ہے، غدار ہے. یہ کینسر ہے. اور بھائی تم کیا ہو؟ تم نے کیا دیا؟ ایک ہسپتال، ایک یونیورسٹی، باقی کیا ہے؟ اور لوٹ مار، ارب پتی ہو گئے تم. باپ تمہارا ملازم تھا گورنمنٹ کا، تم کیا تھے؟ آج ارب پتی ہیں. ہر آنے والی منسٹری میں سے جو انہوں نے اپنا کالا دھن سفید کرنا ہوتا ہے، کسی کو نہیں نظر آتا. کوئی اس کے خلاف بات کرے تو اس کے اوپر اس کی تربیت ایسی کی ہے کہ اس کے اوپر پڑ جاؤ، چھوڑنا نہیں. اس کے اوپر جھوٹے الزامات لگانے، اس کی فیملی کو جو تم نے متنازع کر دینا. یہ اکلٹ، یہ پیدا کیا ہوا کینسر ہے. لیکن اس کی زندگی کیا ہے؟ اس سے پوچھو نا. وہ زندگی کہتا ہے کہ دوسرے کی موت میری زندگی ہے. یہ کینسر ہوتا ہے. کھاتا ہے وہ جسم کو. کیا پروگرام ہے؟ 200 ماہر معاشیات، ٹائم دو جی. 12-15 سال ہو گئے ہیں کے پی کے اندر، بدحال کر کے رکھ دیا کھا کھا کے. وہ لوگ بےچارے ہمارے بھائی جو ان سے نا در بدر ہوئے ہوتے ہیں. کوئی کراچی میں بیٹھا ہوا ہے، اندرون سندھ میں بیٹھا ہوا ہے، پورے پنجاب میں بیٹھے ہوئے ہیں. کوئی کے پی میں جا کے محنت کر رہا ہے، ان کو روزگار ہی نہیں مل رہا. کے پی میں کوئی بلوچستان میں جا کے محنت کر رہا ہے. کانکنی کے اندر کتنے ہیں پنجابی، پٹھان، لیکن کوئی پوچھنے والا نہیں ہے. لیکن ان کو ایسا کینسر سکھایا ہوا ہے. یہ جو اصل جو بات ہے نا، کہ جب بھی آپ دوسروں کی طرف انگلی اٹھاؤ نا، تو دیکھو کہ 4 انگلیاں آپ کی اپنی طرف ہوں گی. ایسے نہیں کیا جاتا. اللہ تعالیٰ رحم کرے. پاکستان تو وہ پاکستان کا اس وقت کا وزیر اعظم شہباز شریف صاحب، میں کتنی تنقید کرتا ہوں ان پہ، کتنی زیادہ. میاں محمد نواز شریف، یہی حکمران ہے نا. مریم نواز شریف، یہ سارے حکمران ہیں. فلسطین کا جھنڈا بھی اٹھاتے ہیں، ان کے لیے حق میں آواز بھی اٹھاتے ہیں. جتنی جرت ہے اتنی کرتے ہیں. ٹھیک ہے، عمران خان جو انسان ہے وہ ہے ہی اسرائیلیوں کا ایجنٹ. وہ کبھی بھی نہیں نظر آئے گا، نہ فلسطین کا جھنڈا پکڑے گا، نہ کشمیر کا جھنڈا پکڑے گا. وہ ہے ہی کینسر ہے. یہ اختلاف ہے نا. لیکن کیا یہ اگر فلسطین کا جھنڈا اٹھاتے ہیں، کشمیر کا جھنڈا اٹھاتے ہیں، دنیا میں جہاں زیادتی ہوتی ہے، کیا ان میں نقائص نہیں؟ ان میں بھی بہت سارے ہیں. یہ انسان ہے، خطا کا پتلا ہے. لیکن اس ٹائم میں بہتر ہے. تو بہرحال کہنے یا بتانے کا مطلب یہ، جو اس طرح کی فلسطین کے لیے جو پوسٹیں کرتا ہے نا کہ ظلم ہے، زیادتی ہے، وہ بالکل کرے. اس کا حق بنتا ہے. وہ انسان ہے، اپنی رائے دینے کا پورا حق رکھتا ہے. فلسطینیوں سے کیا غلطیاں ہوئی ہیں، اس کے اوپر بھی ہر ایک رائے دینے کا حق رکھتا ہے. کیوں تعلیم سے پیچھے ہٹے، کیوں انتشار کے اندر پڑے، کیوں اور طریقے نہیں اپنائے دنیا کے تقاضوں کے عین مطابق. لیکن ان کو یہ حق نہیں دیا گیا کہ بغیر سوچے سمجھے اپنے اوپر لان تان کرتے رہو، اپنے حکمرانوں کو کوستے رہو. اور دنیا کے حکمرانوں کو جن کی طرف آپ بات کرتے ہو، پاکستان کے اندر جو بے روزگار ہے نا، اس کو کہیں کہ یار ایک دن کا ٹائم ہے، جاؤ امریکہ، یورپ، جہاں جانا چاہتے ہو، دیکھو پاکستان میں کتنے ٹکیں گے. لیکن اگر آپ یہ کہیں کہ ان کی حکومتیں کوئی اسرائیل کے خلاف بات کرتی ہیں، وہ بہت ساروں نے تو ایسے قانون بنائے ہوئے ہیں. وہ کہتے ہیں پہلے اسرائیل کو تسلیم کرو. اور ان کی بربریت، ظلم جس کو ہم کہتے ہیں، وہ کہتے ہیں کہ اس کو کہو کہ ہمارا اس سے کوئی تعلق نہیں. یہ جو کر رہے ہیں ٹھیک کر رہے ہیں، جو ظلم کر رہے ہیں وہ ٹھیک کر رہے ہیں. اس طریقے کی شرائط رکھی ہوتی ہے، اس طریقے کی ایکسی نہیں، اس طریقے کی. پھر ہم آپ کے کیسز سنیں گے، بات سنیں گے. ورنہ تو عدالت میں ہی گھسنے کا تم کو حق نہیں ہے. یہ یہاں پہ جس کو ہم انسانیت کی بڑی وہ باتیں کرتے. تو اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرو. پاکستان بہرحال بہت بہتر سٹیٹ ہے. سٹرگلنگ میں ہے. پاکستان کے اندر ایک مصیبت ہے جس کے اوپر جو سول سپریمیسی کی جنگ ہے. جن کو کچھ نہیں آتا، جن کا کام دفاع ہے، وہ ہر معاملے میں ٹانگ پھنسائے ہوئے ہوتے ہیں. ہر دفعہ نتیجہ برا نکلتا ہے، لیکن وہ کہتے ہیں کہ اچھا پھر. لیکن بہرحال ارب پتی ہو جاتے ہیں خود. اور اگر میں غلط ہوں تو بتائیں کہ جناب یہ ایسے 4 جو ان سے ہے نا، 3-2 جو مارشل ایڈمنسٹریٹر تھے یا ان کے قریب ترین ساتھی تھے، جو بیچارے بھوکے ننگے رہ گئے، جو مالی مفاد حاصل نہ کر سکے. بتائیں ذرا، نام گن کے بتائیں. ہر دفعہ جو تجربہ ہوتا ہے وہ تجربہ نہیں ہوتا، وہ پوری واردات ہوتی ہے. اتنی کھل کے ہم لوگ بات کرتے ہیں. کسی دنیا کے اندر جو ممالک ہیں ان کے اندر بتائیں کہ وہ اپنے حکمرانوں کے خلاف، اپنی حکومتوں کے خلاف اتنی کھل کے بات کر سکیں، اپنے ڈپارٹمنٹس کے خلاف. یہ اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کریں. ہم تو بات کرتے ہیں، سب بات کرتے ہیں. ہم سے مراد ہم، آپ اور ہم سب.
لیکن یہ جو کینسر، یہ جو لعنت اپنے اندر مسلط کر لی ہے نا، ٹھیک ہے آپ فلسطین کی حمایت کرو، لیکن اپنے حکمرانوں کو کیوں کوس رہے ہو جو دنیا میں اول نمبر پر آتے ہیں، جو فلسطین کے اندر ہونے والی زیادتیوں کی حمایت کرتے ہیں. جو زیادتی ظلم ہوتی ہے اس کو کنڈیم کرتے ہیں، اور ان کے مجرموں کو جو ہے نا کنڈیم کرتے ہیں، اور جو مظلوم ہیں ان کی حمایت کرتے ہیں پاکستانی حکمران بھی، عوام بھی. بہت شکریہ جی، اللہ حافظ.